इमिग्रेशन और तारकीन वतन की खबरों से बाखबर रहने के लिए हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें। अच्छा जनाब, सबसे पहले मैं जो आपको बताना चाहता हूँ वो है कि यहाँ जितने भी अज़ाइलम पर जो बाहर के मुल्कों से आकर रह रहे हैं उनके बारे में, और ख़ासकर जो पाकिस्तानी यहाँ रह रहे हैं उनके बारे में जो है ना, ये कुछ चीज़ें मैं बताना चाहता हूँ। तो इसमें सबसे पहली जो बात है, जो अज़ाइलम सर्कुलर नंबर 7 जो इसने दिया है, तो उसके मुताबिक कुछ चीज़ें हैं जो कि जितने भी अज़ाइलम पर यहाँ लोग रह रहे हैं उनको कुछ ना कुछ फ़ायदा ज़रूर होगा। मसलन इसमें सबसे पहले जो चीज़ बताई जा रही है कि 1 जनवरी 2020 जो ये चल रहा है, इसमें इन्होंने ये यानी कि जो असर होगा, यानी कि इफ़ेक्ट है जो 2020 से ये कानून यहाँ चलेगा। तो उसमें इन्होंने जो पहली चीज़ बताई है, जो 1/5/2018 से पीछे, यानी आनवर्ड नहीं, पीछे जो है ना, जो हमारे लोग या जितने भी अज़ाइलम पर आए हैं उनके बारे में ये चीज़ बताई जा रही है कि इन्होंने कानून तय किया है कि इनको जो इनके कानून की हदों के अंदर रहेंगे उनको वीज़ा ये देंगे। ये नहीं है कि क्रिमिनल है जो उसके बहुत सारी और चीज़ें हैं या कि बहुत सारे मामलात हैं, तो उनको अगर हम देखें तो ये कहते हैं कि नहीं, हम उनको वीज़ा नहीं देंगे। तो इसमें सबसे पहले जो है वो जो लोग इस अरसे से पहले जब आए थे, यानी कि जो मैंने बात की है पहली 2018 से पहले, तो उनकी जो जितने भी रिकॉर्ड है आया, वो किस तरह रहे, किस तरह उनका बिहेवियर रहा, किस तरह उन्होंने काम किया, अगर वो मुख्तलिफ़ चीज़ों में इन्वॉल्व थे तो उन्होंने कैसे वो अपना जो है ना काम जो है दिखाया। तो इसमें सबसे पहले जो है ना, वो लोग जो यानी कि अपना काम बिल्कुल उस ऑनेस्टी से कर रहे हैं या कर रहे थे जो कि उनको करना चाहिए था, क्योंकि बाज़ों को बाद में काम से हटाकर उनको जो है ना वो दूसरा वीज़ा दे दिया जिसमें लिखा था कि काम नहीं कर सकते, पहले था कि काम कर सकते हैं। तो जब उनको ये दे दिया गया तो उनको ज़ाहिर है कि काम छोड़ना पड़ा। तो काम देने वाले जो हैं, जो जितने भी हैं जो अदारे, उन्होंने इनके ख़िलाफ़ जो है ना उनको नोटिस देकर काम से फ़ारिग कर दिया। जब काम से फ़ारिग हो गए तो इनको ज़ाहिर है कि ये प्रॉब्लम नज़र आई कि आप जब हम काम नहीं कर रहे तो हमें ये वीज़ा नहीं देंगे। तो इसलिए जो लड़के जितने भी पाकिस्तानी हैं या जो भी दूसरे मुल्कों से हैं, उन्होंने ये कोशिश की कि इनको जितने जो भी कागज़ात मिले थे वो उन्होंने जाकर अपने जो अदारा है उसको दिए और उनको कहा कि हमें जो है ना इस जो वीज़ा है इस के तहत इस पर अमल होना चाहिए। तो कुछ ने जमा कराए हैं कागज़, कुछ ने नहीं। तो जिनको पता था उन्होंने कराए, जो अब पता चलता जा रहा है आखिर वो भी बेचारे इकट्ठे कर रहे हैं। लेकिन यह है कि इसमें यह ज़रूरी नहीं है कि सबको वीज़ा देंगे। इसमें यह है कि कोई मामलात आ जाते हैं, मसलन किसी का कोई और केस है या किसी ने किसी और जगह केस कराया था, 3-3 नाम के केस कराए थे, तो इसमें जो है ना तमाम चीज़ें जो है उन्होंने जो सारी देखी जाएंगी। तो ऐसे वीज़ा नहीं मिलेगा, उसमें सारी चीज़ों को देख कर ही वीज़ा देंगे। तो हुकूमत जर्मनी जो है ना, उनकी ये कोशिश है कि जितने भी पुराने यहाँ रह रहे हैं उनका अगर केस सारा बिल्कुल साफ़ है और वो जो है ना यहाँ रहना चाहते हैं और ऑनेस्टली तौर पर वो काम कर रहे हैं और करते हैं, तो उनको जो है ना ये वीज़ा देंगे। मसलन किन किन को देंगे? देखें, इसमें पहली जो चीज़ आ जाती है वो फैमिलियाँ जो जिनके बच्चे हैं यहाँ स्कूल में पढ़ रहे हैं और जिनकी यहाँ मतलब कि मियाँ बीवी दोनों यहाँ रह रहे हैं, तो वो काम कर रहे हैं और उनका रिकॉर्ड बिल्कुल साफ़ है, तो उनको ये जो है ना कोशिश करेंगे। एक तो ये हो गई चीज़। दूसरा, वो लोग जो बीमार हैं, ख़ास किया बीमारों के बारे में इन्होंने कोशिश ये करनी है कि ठीक है, वो अगर यहाँ उनका इलाज सही हो रहा है, ज़ाहिर है इलाज तो हो रहा है, लेकिन आया वही इलाज पाकिस्तान में भी हो रहा है तो इनको पाकिस्तान भेजें। लेकिन ये है कि जो मतलब कि इस काबिल नहीं है तो उनके बारे में भी यहाँ जो है ना उनके बारे में सोचा जा रहा है। तीसरे जो किस्म है वो जो लोग जो यहाँ वाकई इनको लगता है कि वो वाकई पीछे से उनके ख़िलाफ़ झूठी गवाहियाँ, झूठे जो मामलात हैं वो चलते थे, तो उस वजह से वो उनका भी जो है ना यहाँ वीज़ा उनको देंगे, क्योंकि इन्होंने पीछे से सारी इंक्वायरी मुकम्मल की हुई है। इसके अलावा जो चीज़ें हैं वो मसलन कि एक
عزیل کہتا ہے کہ میرے پاس جو ہے نا اس وقت اتنے پیسے نہیں ہیں، میں پاکستان میں رہتا ہوں لیکن میرے پاس وہاں نوکری نہیں ہے، مطلب اس طرح کے معاملات، تو وہ چیز نہیں چلے گی۔ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں جو ہے نا اس وقت جو ازائلم کا جو ڈیفینیشن ہے ازائلم کی، وہ یہ ہے کہ آپ کی جو ایک تو زندگی جو خطرہ ہے، پاکستان گئے تو آپ کو مار دیا جائے گا، تو وہ چیز نہیں چلے گی۔ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں جو ہے نا اس وقت جو ازائلم کا جو ڈیفینیشن ہے ازائلم کی، وہ یہ ہے کہ آپ کی جو ایک تو زندگی جو خطرہ ہے، پاکستان گئے تو آپ کو مار دیا جائے گا یا آپ کو لمبی جیل ہو جائے گی، یا دوسرا یہ ہے کہ آپ کو جو ہے نا کسی طرح کے مقدمے بنا کے آپ کو وہاں عدالت یا جیل نہیں مثلا یہ جو بات پھیلی ہوئی ہے کتنے عرصے کی ڈولڈنگ ہو، جی ہاں، یہ دیکھیں ڈولڈنگ انہوں نے یہ پہلے بعضوں کے پاس کام تھا، کام کرتے تھے، وہ کام ان کا چل رہا تھا، لیکن انہوں نے امیگریشن والوں نے ان کو بلا کے ان کے جو ڈاکومنٹ لے کر ان کو جو ہے دوبارہ چینجنگ کر کے جو ہے نا ڈولڈنگ لگا دی۔ اب ڈولڈنگ میں وہ بعض ظاہر ہے کہ آپ دیکھیں ان میں جو ہے نا وہ کام نہیں کر سکتے، اب کام نہیں کریں گے، فرض کیا 6 ماہ سے ہو 10 ماہ سے ہو، تو یہ تقریباً یہ جو پچھلا سال ہے نا درمیان سے، یعنی کہ مڈ آف جو لاسٹ ایئر ہے اس سے انہوں نے یہ جو ہے نا شروع کیا ان کی ڈولڈنگ پر کام کرنے کی اجازت ختم کر دی، جس کی وجہ سے واقعی جن کا رائٹ بنتا تھا وہ تھوڑے جو ہے نا وہ ظاہر مایوس ہو گئے، لیکن یہ ہے کہ وہ اپلائی تو کر سکتے ہیں۔ اب یہ ہے کہ وہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ نہیں ڈولڈنگ کتنے عرصے کی ہونی چاہیے اور ڈولڈنگ کی کون سی قسم ہونی چاہیے؟ دیکھیں ڈولڈنگ تو ویزا ہے نا، جیسے ویزے کی قسم جیسے ویزے ہوتے ہیں، اب ڈولڈنگ میں یہ ہے کہ ڈولڈنگ آپ کی جتنے بھی آپ کے جو فرض کے جب آئے آپ کام کیا، آپ کو ڈولڈنگ لگی، ساتھ آپ کو لکھا ہوا تھا کہ آپ کو کام کرنے کی اجازت ہے، تو اس حساب سے آپ نے جو کام کیا تو اس میں کام کرنے کی اجازت کی حد تک آپ نے کام کیا، اس کے بعد کام جو ہے نا وہ انہوں نے لے لیا واپس، تو اس وجہ سے جو ہے نا تھوڑا سا مسئلہ کافی مشکل ہو جاتا ہے کہ ان کو ویزا نہیں جن سے انہوں نے کام نہیں لیا لیکن انہوں نے مسلسل کام کیا ہے، جی ہاں، جو انہوں نے کام کیا ہے اور باقاعدہ صحیح طریقے سے، یہ نہیں کہ کسی کے پاس ویسے جا کے بغیر کاغذوں کے نہیں جنہوں نے ریگولر کام ریگولر کیا ان کو تو یہ دیں گے۔ کتنے عرصہ جنہوں نے کام کیا ہے؟ یہ اب ڈیپینڈ کرتا ہے نا کہ اس کی یعنی کم از کم جو ہے نا وہ دیکھیں گے اس کے پورا جو کام کرنے کا ٹائم ہے کس وقت سے، یہ پورا صحیح کلیئر نہیں ہے کہ کتنا عرصہ وہ کام کرے، یہ کوئی مطلب اس میں کلیئر نہیں ہے، صرف یہ ہے کہ یہ جو ہے نا یہ کام جو کر رہے ہیں وہ کیسا ہے، اور ان کے جو کام کرنے کا جو مطلب طریقہ کار ہے اس کو دیکھیں گے کہ اس میں آیا جرمنی کو فائدہ ہے کہ نہیں، ادروائز ان کو اگر ایسے مزدور جو ایسے لوگ ہیں جو کام کرتے ہیں لیکن وہ کام ان کے لیے کوئی آگے آنے والے حالات میں صحیح نہیں ہے، تو یہ جو ہے نا وہ میرا جو اس میں جو لکھا ہوا ہے وہ کچھ اور ہے، یہ جو چیزیں جو ہم سوچتے ہیں وہ کچھ اور ہیں، اس لیے تھوڑا سا جو ہے نا یہ چیزیں کلیئر ہونی چاہیے۔ نہیں جس نے بے آئین کیا ہوا ہے اور ریگولر 2-3 سال سے وہ کام بھی کر رہا ہے تو اس کے لیے کیا چانس جی ہے؟ ہاں، اس میں دیکھیں گے نا کہ آیا اس کی آگے جو کیا ہے جس جگہ کام کر رہا ہے، آیا یہ کام مزید آگے چلے گا کہیں جا کر بند ہو جائے گا، یہ چیز دیکھنی انہوں نے مطلب ہے کہ اس چیز کی یعنی کہ کام کرنے کا جو اس کی اندر جو طریقہ کار ہے کہ آیا کمپنی اس کو کام کو کس طرح چلا رہی ہے، یہ سنو کال کو کمپنی ختم ہو جائے تو وہ کدھر جائے گا، تو یہ چیز بھی دیکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ میں نے بتایا نا کہ ان کو انہوں نے ہر چیز کو دیکھنا ہے کہ آیا یہ جو کام کر رہے ہیں یا کرنے والے تھے اور نہیں ہو سکا یا کر رہے تھے ان کو ہٹا دیا گیا، تو ساری چیزیں جو ہے نا اس میں اس قانون جو نیا قانون ہے اس میں کیا خوشخبری کیا ہے؟ دیکھیں خوشخبری یہی ہے کہ جو بندہ ایک کمپنی میں کام کر رہا ہے، مثلا آپ یہ سوچ لیں کہ میں کسی بھی کمپنی میں اگر کام کر رہا ہوں تو اس کمپنی کی جو ہے نا یہ پورا اسٹڈی کریں گے کہ یہ کمپنی کیسی ہے اور اس کے آگے آنے والے مستقبل میں کیا حالات ہیں، تو اگر وہ صحیح ہے تو ٹھیک ہے، وہ کام جو ہے نا اس کو وہ کرے گی اور اس کا یہ ہوگا کہ اس کو جو ہے نا اس کام میں اس کا بینیفٹ ہوگا، ادروائز یہ نہیں ہے کہ جہاں وہ کام کر رہا ہے وہ ضروری ہے وہاں کنفرم ہو، کیونکہ اور چیزیں بھی دیکھ رہے ہیں، یہ خالی کام ہی نہیں اور چیزیں بھی ہیں،
اور کیا کیا چیزیں ہیں؟ اور یہ آپ کا جو ہے نا آپ کا بیہیویئر، آپ کا ریکارڈ، آپ کس طرح آئے، کس طرح رہ رہے ہیں، کیا آپ نے کیا اس دوران، کوئی آپ کے جو معاملات اس طرح کے تو نہیں ہے جس میں آپ کے جو ہے نا کرائمز جو ہے نا وہ بڑے ہیں، یا کوئی اور بھی جو آپ اگر یہ قانون امپلیمنٹ ہوا ہے تو وہ جو ازائلم سیکر ہے وہ کہاں سے انفارمیشن لے؟ دیکھیں اس کے بیسٹ تو وہی ہے نا انفارمیشن، جو پہلے تو یہ جو ہے نا جو اس کا محکمہ ہے جہاں وہ اسائلم اس نے اپلائی کیا تھا، ایک تو وہاں، دوسرا ہاؤس لینڈر پہ ہولڈر ہے جہاں اسے یہ ویزا لیتا ہے، تو وہاں جو ہے نا وہ کسی بھی وہاں جو ڈپارٹمنٹ ہے ان کو پوچھ کے ساری چیز پتہ کر سکتا ہے۔ اوکے، تو یہ شکریہ۔ چیزیں جو ہے نا یہ انشاءاللہ یہ اب کافی جو امید ہے کہ ہمارے لوگ اس میں فائدہ اٹھائیں گے، تو یہ ذرا یہ ہے کہ اس کو ذرا مشورے سے